وشاي ترمي صار كلك وحبان لك هلال والبيبي مري وصغرك خبر بيستي غيران أماك جدائي خلقم قايو بيبي أرجي خيل كي ما جاي سي بهلايو بيبي اسنني سي ميتك مي قربان سكينة كل چار برس كي مري مهمان سكينة اور کیوں کرو تیرے دفن کا سامان سکینا اور مل جانا کفن کا نہیں آسان سکینا زندان ہے رہنے کے لیے تو گھر بھی نہیں ہے اور بی بی تمہیں معلوم ہے چادر بھی نہیں ہے یہ غلیہ سنا حاکم اظلم نے قرار پوچھا کہ یہ کیا شور ہے تو کوئی پکارا وہ لڑکی جو تھی قیدیوں کی آنکھوں کا تارا اور آخر کو اسے شور کی بیدار نے مارا رو رو کے زمانے سے سفر کر گئی بچی اور بابا کا جو سر چھین لیا مر گئی بچی بابا کا جو سر چھین لیا مر گئی بچی یہ سن کے چکی نے کہا عابد سے یہ کہا اب رونے سے کیا فائدہ ہے رونوں سے کہاؤ سونے کا میرے وقت ہے اس درجہ نہ چلاؤ کل تین پہر رات ہے رونی جو ٹھہر جاؤ فریاد بھی کر لیجیے اور رنج و مہر بھی اور میں دفن کا سامان بھی بھیجوں گا کفن بھی یہ کہہ دو گئے آن کے ظالم کے سپاہی اور دل تھام کے تڑپے غرم نے شیر الہی ہے ہاتھ یہ قیدار مصیبت یہ تباہی بچی کی یہ موت اور یہ رونے کی منائی ایسا تو ستم خلق میں ہوتا نہیں لوگوں ارے جس کا کوئی مرتا ہے وہ روتا نہیں لوگوں اے بی بیو کیا سنتی ہو سنا بہاؤ اے لوگ تن لار سے کرتا تو چھڑاؤ دوں غسل میں کیوں کر کوئی تدبیر بتاؤ کیا اس کو مرض تھا مجھے کچھ حال سناؤ زینب نے کہا کیا کہے دل غم سے تپا ارے کوڑوں کے یہ سب زخم ہے دروں کے نشان ہے کوڑوں کے یہ سب زخم ہے دروں کے نشان ہے آخر کو یوں ہی غسل دیا رنج و محل میں کرتا بھی شہادت کو گیا ساتھ کفن میں رو کر کہا عابد لے کے طاقت نہیں تن میں یا چاہے خدا خاص پر کیا سوتے ہو بن میں ناچار ہوں میں داغے حزینہ نہ اٹھے گا ارے بیمار سے تابوت سکینہ نہ اٹھے گا
اے قاسم محتر مجھے دل سے نہ بھلا بھیا مجھے تنہائی میں اتنا نہ رلاؤ اکبر تمہیں ہم شیر کے دفنانے کو آؤ عباس بتیجی کے جنازے کو اٹھاؤ ارے بیکار میرے ہاتھ ہے صدمے سے رچل کے میں طاق سنبھالوں کے جنازے